Washington Night Show with Asim Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी और आज हमारे साथ आप देख रहे हैं शरीन शाह को। शरीन शाह, सही नाम लिया ना मैंने? इतना मिठास है आपके नाम में ही कि अच्छा नाज़रीन, हमने जैसे आपसे कहा था कि हम उन बच्चों को लेकर आएंगे जो इस वक्त 2020 में ग्रेजुएट हुए हैं। कल हमारे साथ मुस्तकबिल के 2 डॉक्टर थे, आज फिर हमारे साथ मुस्तकबिल की एक डॉक्टर हैं। और शरीन, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका हमारे प्रोग्राम में आने का। Yeah, thank you. You're welcome. अच्छा, शरीन के बारे में बता दूं, 4.73 जीपी है इनका और बाकी ये खुद बताएंगी अपने बारे में। सबसे पहले तो ये बताएं कि हाई स्कूल के बारे में अपना, कि आपने क्या सब्जेक्ट लिए। जो भी हाई स्कूल के तो खैर सेम सब्जेक्ट होते हैं, लेकिन फ्यूचर में क्यों ख्याल आया कि आपने डॉक्टर बनना है? जी। So I want to become a child psychiatrist. I want to specialize in child psychiatry because I love children and I love helping children, and I feel like the best way to do so is by becoming a doctor and helping children during the most important stages of their life. ग्रेट। तो ये चाइल्ड मतलब बच्चों से ज्यादा प्यार था या क्यों ये ख्याल क्यों आया कि मैंने डॉक्टर ही, मतलब कोई स्पेसिफिक, क्योंकि माशरे में हमारी बहुत सारी चीजें होती हैं जिसमें हम देखते हैं कि चाइल्ड अब्यूज जो है स्पेशली पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा है, या बच्चों को देखभाल सही नहीं होती। क्या वजह थी कि ये चाइल्ड ही आपके ज़हन में आया? So I volunteered with daycares in my area. So I got to work with many different types of children who come from different backgrounds. Some of the children did come from abusive households, and other children had learning disabilities. And I realized that the best way to help them is by studying medicine that would help them during their development. Okay. So अच्छा, शरीन ये बताइएगा कि अब आपने फ्यूचर में कौन से यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है, आगे क्या प्लान है आपके? तो फिर हम बाद में चलेंगे कि आप जो आपसे जो नीचे लोग हैं उनको क्या एडवाइस करेंगी, और फिर बाद में भी आपके बारे में पूछेंगे कि ये इतनी 4.77 तो बहुत ज़्यादा है, हम तो इसके करीब भी नहीं पहुंच सकते, बल्कि हमें तो पासिंग मार्क्स मिल जाते थे, हम बोलते थे बस ठीक है भाई, खुश हो गए। जी। So I'm going to Howard University, which is in Washington, D.C., and I'll be majoring in biology. Okay, very good. And then after that? After that, I hope to go into medical school, and I'm hoping to get into the BSMD program at Howard so that I can attend medical school at Howard University too. Okay, wow, great. So आप ही के फील्ड के एक और डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? अस्सलाम वालेकुम, बिल्कुल आ रही है आसिम भाई, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब, हमारे साथ शरीन है, मुस्तकबिल की डॉक्टर, और इनका 4.773 जीपीए है और ये हार्वर्ड में जा रही हैं अब, और मेडिकल इनका शोबा है। तो इनको आज हम प्रोग्राम में लेकर आए थे। जैसा कि आपको हमने बताया था कि हम 2020 ग्रेजुएशन जो भी हैं, जो जहां तक हमारी पहुंच है, हम उनको प्रोग्राम में लेकर आए थे। लेकिन मेरा ख्याल है कि इतनी जबरदस्त परसेंटेज के साथ तो आप बाजी ले गई। बहुत मुबारक हो आपको हमारी तरफ से, और बहुत ही खुशी की बात है कि हार्वर्ड जैसे इंतहाई आला इंस्टीट्यूट में आप जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला आपका बहुत ही अच्छा करियर होगा, और उम्मीद है कि आपका मुस्तकबिल बहुत ही बेहतरीन होगा इंशाल्लाह ताला। जी बिल्कुल, थैंक यू। अच्छा, एक और चीज बताइएगा कि पढ़ने का शौक, आपको लगता है कि टीनेजर जो हैं अब पढ़ने का रुझान जो है उनका खत्म हो गया है? वो ज्यादातर वीडियोस देख के चीजें लर्न करते हैं, राइटिंग के हवाले से लिखने का रुझान खत्म हो गया, अब वो टाइपिंग करते हैं, क्या कहेंगी? I think that students are just as hardworking as before. Many of my other classmates are also very smart and they work very hard. I think that
just as we have changed and we type now more than we write, the school system has also changed. So we type a lot of our assignments out now, and being good at using computers and social media is actually important in being a good student. वाह। अच्छा, एक चीज और पूछूंगा कि ये जो लास्ट 4 मंथ है, इसको एंजॉय किया या मजबूरी में बैठे रही, या दिल चाह रहा था कि बस घर छोड़ के चले जाऊं अपने दोस्तों के पास, या किताबों से दिल लगाए रखा? I have enjoyed the last few months because I finally got some time off. After 4 years of high school, I was very busy and doing a lot of studying, and now I have some time to spend with my family, and I'm very happy. ग्रेट ग्रेट ग्रेट। डॉक्टर साहब, वेलकम अगेन। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब, हम देख रहे हैं पाकिस्तान के अंदर जो है, आपने सुनी होंगी, काफ़ी रिपोर्ट सुनी होंगी, और अभी हाल ही में हमारे कई ऐसे लोग थे जिनको सिस्टम ने चेंज किया। मतलब हॉस्पिटल्स को जो है वो गवर्नमेंट कह रही है कि इनको ये दवाई दें, ये दवाई नहीं दें, इस तरह चलें। तो क्या ऐसा होता है कि हम गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन पे चलें, या डॉक्टर का अपना डिसीजन जो है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है कि उनको कौन सी बीमारी है, पहले बीमारी देखें कि अगर हाई ब्लड प्रेशर है तो कौन सी मेडिकेशन देंगे तो जो और उस पे असर ना पड़े, या अगर शुगर है तो कोई ऐसी चीज ना दे दें कि ग्लूकोज लगा दें, मालूम चला वो जाने वाला नहीं है तो पैसे ही चला जाए। तो आपको लगता है कि ये फैसले हमारी गवर्नमेंट के सही हैं? अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आसिम भाई, जो आपने सवाल किया, बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो यहाँ इस प्रोग्राम का, कि इसके नाते से आप बहुत सी अच्छी बातें डिसेमिनेट करते हैं। और आपने जो शीरीन से भी सवाल किया लर्निंग के बारे में, एज ए स्कूल बोर्ड मेंबर फॉर 16 इयर्स, और मेडिकल स्टूडेंट्स जो आते हैं, मेरा ख्याल है कि जो सीखने के तरीके हैं, लर्निंग जो मॉड्यूल्स हैं वो बदल गए हैं, इसलिए हमें वो अजीब लगते हैं कि हमें हमेशा से आदत है इन पर्सन लर्निंग की, और जो इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग है, और जो ऑनलाइन लर्निंग है, और जो मॉड्यूल्स हैं, और इसके अलावा जितनी इंफॉर्मेशन जितनी तेज़ी से ये लोग एक्सेस कर सकते हैं, वो मैं एज अ मेडिकल स्टूडेंट या रेजिडेंट इतनी तेज़ी से नहीं कर सकता था। तो उस सवाल में ये है कि लर्निंग जो कैपेबिलिटीज़ हैं वो डिफरेंट है, और उसकी जो मोडालिटीज़ हैं वो डिफरेंट हैं, जैसे शीरीन ने बड़े अच्छे तरीके से कहा। और इंशाल्लाह ताला ये इस सवाल का मैं थोड़ा सा उस पर टच करना चाहता था। जहाँ तक जो एविडेंस बेस्ड मेडिसिन है, और जो आप देखते हैं कि अमेरिका में भी है, कि जो गाइडलाइंस आती हैं वो हमेशा आम तौर पे एक किसी ऐसी बॉडी से आती है जो कि उस पे महारत रखती है, जैसे कि सीडीसी गाइडलाइंस को फॉलो किया जाता है, सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल, क्योंकि ये ऐसी ऐसी ही बीमारी है कोरोना वायरस, जो नॉवल है, जिसका किसी को इल्म नहीं, तो लिहाजा इसके बारे में मुख्तलिफ किस्म की जो भी तहकीकाती चीज़ें हैं, उसके लिए जो गाइडलाइंस हैं, जो उससे प्रिवेंट करने के तरीके हैं, वो सब के लिए एक बॉडी तश्कील की हुई है, यहाँ पे इस्टेब्लिश्ड है, जो हमारे मुल्क में अभी इवॉल्व हो रही है। तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान में भी उसका एवोल्यूशन जारी है। ये हुकूमत की जिम्मेदारी तो नहीं होती कि वो गाइडलाइंस जो है वो फिजिशियंस को दे, क्योंकि फिजिशियंस जो हैं उनके अपने ग्रुप होते हैं, उनके अपने पीयर्स होते हैं, क्लिनिकल रिसर्च के मॉड्यूल्स होते हैं, एकेडमिक सेंटर्स होते हैं, और फिर उसके बाद ये सारी चीज़ों की मैच्योरिटी एक पूरा सिलसिला है जो कि जिससे मालूमात हासिल की जाती हैं, और किसी बीमारी के यानी कि इलाज का जो है तयन किया जाता है कि उसमें कौन सी दवाएं। अच्छा। और यहाँ पे भी आपने जब प्रेसिडेंट क्लिंटन ने, और सॉरी प्रेसिडेंट ट्रम्प ने, प्रेसिडेंट ट्रम्प ने जब इस चीज़ में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन को प्रमोट करने की कोशिश की गई, तो सीडीसी ने हमेशा उन गाइडलाइंस को प्रोटेक्ट किया, और उन्होंने अपनी वही बात कही, इसके बावजूद कि प्रेसिडेंट को वो ये नहीं चाहते थे कि किसी मौके पे एम्बेरस करे, लेकिन उन्होंने हमेशा उसका सही जो तयन किया कि भाई ये दवाई जो है क्लिनिकल रिसर्च ट्रायल में इस्तेमाल हो रही है, और इसका फ़ायदा जो या नुकसान अभी पूरी तरह से इस्टेब्लिश नहीं हुआ। तो एविडेंस बेस्ड मेडिसिन जो है, उसकी जो गाइडलाइंस हैं वो हमेशा एक सेंटर से आनी चाहिए, और एक फिजिशियन के पैनल से आनी चाहिए। जैसे कि इन्फेक्शस डिजीज़ का एक पूरा पैनल है जो कि बैठा हुआ है यहाँ पे नेशनल लेवल पे, उसी अंदाज से पाकिस्तान में कोई कमी नहीं है। जो बेहतरीन फिजिशियंस मौजूद हैं हमारे पास, और माशाल्लाह से उन्हें हर किस्म की रिसोर्सेज को टैप करने का मौका है, अमेरिका से, लंदन से, इंग्लैंड से,
جہاں بھی آپ دیکھیں گے ہمارے فزیشین ماشاءاللہ آؤٹ پرفارم کرتے ہیں اور بہت ہی اعلیٰ عہدوں پہ موجود ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ نئے جو ہونہار طالب علم بھی آ رہے ہیں شینی جیسے, وہ بھی ہارورڈ جیسے. تو ہمارے پاس ہر قسم کا جو پاکستانی امریکن جو ہے ایکسپرٹ موجود ہے آئی ڈی پہ, اور ہمیں چاہیے کہ ہماری حکومت کو ان سے فائدہ اٹھائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ بھی جو فزیشنز ہیں ان کے گروپس جو ہیں پریویل کریں گے, اور اسی طرح کا کوئی جو سینٹر ہے جو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہاں سے اس قسم کی جو ہے جو آئیں گی یعنی گائیڈ لائنز جو کہ سب کو فائدہ دیں گی. اور کلینکل ریسرچ بھی پاکستان میں انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے, اچھے ادارے تعمیر ہوتے جا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ نے اپنا کے ساتھ مل کے پاکستان کے کئی پروجیکٹس کو دیکھ رہے ہیں, یہاں پہ پولیٹیشینز کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ابھی جو جس طریقے کے ہنگامے ہوئے, جس طریقے کی ایک بے احتیاطی ہوئی, اس سے امریکہ کے اندر جو ہے وہ کرونا وائرس کی تعداد بڑھی ہے, یا کرونا وائرس جو ہے, کیونکہ اب جو ہے کچھ علاقے کھلنے شروع ہو گئے ہیں, ہم نے دیکھا دکانیں بھی کھلنی شروع ہوئی ہیں, لیکن سوشل ڈسٹینسنگ اور دوسری چیزیں جو ہیں لوگ فالو کر رہے ہیں, کچھ لوگ فالو بھی نہیں کر رہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی کوئی اور بھی لہر آئے گی یا اب اچھا ہونا شروع ہو جائے گا ماحول؟ جی اب آپ دیکھیے, آپ نے بہت ہی جو ہے جسے کہنا چاہیے بہت ہی کرٹیکل قسم کا سوال ہے یہ. اور ابھی تک جو رپورٹس آ رہی ہیں جس میں کافی یعنی کہ جو تقریباً زیادہ اس میں احتیاط کی ضرورت ہے برتنے کی, کیونکہ وجہ یہ ہے کہ جو اسٹیٹس کھولی گئی ہیں جیسے کہ فلوریڈا, ایریزونا, نویڈا اور اس کے علاوہ الاباما, تو ان میں جو ہے سرج ہونی شروع ہو گئی ہے, جس کا مطلب ہے کہ یہ جو کرو جو کنٹرول ہو رہا تھا, یہ کرونا وائرس کا جو اسٹیٹسٹیکل ماڈل جو یا تو کنٹین ہو رہا تھا یا ڈکلائن کی طرف جا رہا تھا, اس میں دوبارہ سے سرج آئی ہے. کیونکہ بے احتیاطی تو آپ کر نہیں سکتے, یہ ماسک پہننا لازمی ہے, پریونشن جو ہے وہ بیسٹ ہے. اس میں سوشل ڈسٹنسنگ جو کہا گیا ہے 6 فٹ کا فاصلہ رکھا جائے, اور اس کو کس طرح امپلیمنٹ کرنا چاہیے. میں اپنے کئی دوستوں سے ان شہروں میں گفتگو کر رہا تھا اور ان سٹیٹس میں گفتگو کر رہا تھا, اور ان کا بہت زیادہ اس بات میں جو تھا کہ بے احتیاطی کی گئی ہے. اور پروٹیسٹ میں بھی جب لوگ بہت چلاتے ہیں اور جو چیزیں کرتے ہیں, شکر ہے ابھی تک جیسے ایلینوائے میں جو پروٹیسٹ ہوئے اس کے بعد ابھی تک تو ہم نے سرج نہیں دیکھی, لیکن اس کا کچھ مقصد نہیں ہے ابھی, کیونکہ یہ چیزیں بہت شروعات ہیں ان چیزوں کی جب پروٹیسٹ شروع ہوئے. اور خدا نخواستہ امید یہ کرتے ہیں کہ لوگ اس کو سمجھیں, اس بات کو کہ ری اوپننگ کوئی ایسے ری اوپننگ نہیں کہ آپ سوئچ آن اینڈ آف والی بات ہے, اس میں بہت ساری احتیاطوں کی ضرورت ہے. اور ایلینوائے میں تو خاص طور پہ کافی احتیاط کی جا رہی ہے. شکاگو میں ابھی تک ریسٹورانٹس میں بہت زیادہ یعنی انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ پیٹیو کا استعمال کریں جو کہ باہر بیٹھنے کی جگہیں ہیں, یا اور جو آپ جو ہیں اس کی جو کیپیسٹیز ہیں ان کو ریڈیوس کر دیں. اسکولز کی جو ری اوپننگ کا پلان ہے وہ بھی بڑا ہی یعنی کہ خاص طور پہ خاص اس میں احتیاطیں برتی جائیں گی. اور میں کیونکہ خود اسکول بورڈ میں ممبر رہا ہوں اور ایک فزیشین بھی ہوں, اور شکاگو میڈیکل سوسائٹی جو کہ ہماری لارجسٹ میڈیکل سوسائٹی ہے یہاں پر شکاگو میں اور کوک کاؤنٹی میں, اس کا پریزیڈنٹ ہوں, پہلا پاکستانی امریکن اللہ کے شکر سے. تو ہم پہلے سے گائیڈ لائنز جو ہیں وہ دینی شروع کر رہے ہیں. شکاگو ڈپارٹمنٹ آف پبلک ہیلتھ کو ان کے ساتھ کنسلٹیشن کر رہے ہیں, ایلینوائے ڈپارٹمنٹ آف پبلک ہیلتھ کے ساتھ کنسلٹیشن کر رہے ہیں کہ جب اسکول کھلیں تو کیسے کھلیں, جب مالز کھلیں تو کیسے کھلیں, اور جب پوری دکانیں کھلیں تو وہ کیسے کھلیں, اور کس طرح ان چیزوں کو یہ جو احتیاطیں ہیں پریکاشنز ہیں how we can continue to یعنی enforce them or watch them. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ناظرین, بہرحال پوری دنیا میں کچھ کنٹریز ایسے ہیں جنہوں نے کنٹرول کر لیا ہے, تو شاید وہ کنٹریز جو ہیں ان کے لوگ جو تھے وہ بہت زیادہ ہم ان کو کہہ لیں اچھے تھے, بہت ڈسپلن تھے. چین میں جیسے ہے, کوریا میں ہے, تائیوان میں ہے, اور کئی ایسے جیسے ملک ہیں, ایک دو اور ملک ہیں مجھے نام یاد نہیں آ رہے, تو انہوں نے کافی کنٹرول کیا ہے اور اچھا خاصا. اور نیوزی لینڈ نے تو بائے بائے کر دیا کرونا وائرس کو. تو یہ بھی ایک بڑی اچھی بات ہے کہ لوگ اگر پڑھے لکھے ہوں, لوگ پڑھے لکھے نہ بھی ہوں, لیکن اگر وہ سچویشن کو سمجھ رہے ہوں
تو بہت ساری پرابلم جو ہیں وہ سالو ہو جاتی ہیں۔ شرین آپ یہ بتائیں کہ آپ جیسے ایج کے لوگ جو ہیں وہ اپنے گھر میں، ہم نے دیکھا کہ اس وقت بزرگوں کو سیو کرنا سب سے بہتر ہے، مطلب سب سے مشکل کام ہے، کیونکہ ینگ بچے باہر جاتے ہیں گھر میں آ کے اپنے پیرنٹس، اپنے گرینڈ مدر فادر کو جو ہے، ہم نے بہت ساری ایسی اموات دیکھی ہیں، پورے کے پورے گھر ڈسٹرائے ہو گئے ہیں صرف ٹین ایجر کی بیوقوفی کی وجہ سے۔ تو آپ لوگوں نے اپنے گھر میں جیسے ہیں، یا آپ جیسے آپ کے دوست ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، تو آپ اب لازم بات ہے کہ ایک ایسا پروفیشن اختیار کرنا جا رہی ہیں جس میں ان سب چیزوں کو بہت ہی ذمہ داری کا کام ہوتا ہے، تو آپ نے اپنے گھر میں کس طریقے کا کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے؟ We don't go outside to hang out with friends anymore, so we only go outside when there's an emergency. Or we only go to public places when there's an emergency or we need to get groceries or something important. In this way, we have all minimized risk, so I haven't been seeing my friends. And I've also encouraged my friends to social distance as well. اوکے، اینڈ اگر آپ کے پیرنٹس باہر جاتے ہیں تو ان کو آپ کیا تلقین کرتی ہیں؟ آتے ہی ساتھ ان کو بولتی ہیں چلے جا کے پہلے ہاتھ دھو کر آئیں، یا وہ خود خیال رکھتے ہیں، یا آپ کو گائیڈ لائن دینی پڑتی ہے؟ Yeah, my dad always goes to work, and whenever he comes home, we tell him, go upstairs, take a shower, change your clothes, and then come downstairs and meet everybody. گریٹ گریٹ، یہ بہت اچھا۔ ڈاکٹر صاحب آپ دیکھیں یہ بچے جو ہے نا، آپ کے جو بچے ہیں نا، وہ ان سب چیزوں پر بڑا میں نے یہ آپ ہی سے نہیں، میں کئی اور بھی ایسے میرے ہیں کہ وہ پیرنٹس جو ہیں گھر میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں نو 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 ڈیڈ، پہلے سیدھے کمرے میں شاور لے کے چینج کر کے کپڑے پھر آپ آئے، کیونکہ آپ پورے دن باہر رہ کر آئیں۔ اینڈ میں نے ایسے بھی پیرنٹس، گرینڈ مدرس، گرینڈ فادرس کو دیکھے ہیں جنہوں نے 3 مہینے سے اپنے جو پوتے پوتیاں ہوتی ہیں، گرینڈ سن، ان کو ہولڈ نہیں کیا، ان کو اپنے قریب نہیں آنے دے رہے، کہ صرف سیفٹی کی وجہ سے۔ تو یہ بھی ایک بہت مطلب بڑی بات ہے کہ ہم جو ہے کچھ ایسے اقدامات کرتے ہیں، بعض دفعہ شاید پیرنٹس کو برے لگیں، لیکن آگے آنے وقت جو ہے بتاتا ہے کہ وہ صحیح تھے۔ ابھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے کچھ دوست ہیں، ان کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی، ابھی سبیہ خانم جو تھیں اتنی بڑی سٹار ہیں، ان کی ڈیتھ ہوئی ایک دن پہلے، اور ہمارے یہاں جنید بشیر، ان کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی۔ آج جو ہے ہمارے بہت اچھے دوست ہیں عاطف راجہ، عمران راجہ، ان کی والدہ کی ڈیتھ ہوئی۔ تو اب ہمیں جیسے ہوتا ہے نا، خبریں مل رہی ہوتی ہیں، بہت ساری چیزیں مل رہی ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو جو ہے اپنے جوار رحمت میں جگہ دے، آمین آمین۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے اس بیماری سے، یہ ایک میرا خیال ہے کہ ایک جنگ ہے، کہ وہ پھر میں کہوں گا کہ جو ڈر گیا سمجھو بچ گیا۔ تو ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور آپ سے پوچھنی ہے کہ ہم یہاں پہ بیٹھ کے، جیسے آپ کو پہلے بھی بات ہوئی تھی، پاکستان کے لیے بہت سارے پروجیکٹس پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ایسی کون سی گارنٹی ہے کہ اگر ہم 1 لاکھ یا 2 لاکھ یا 5 لاکھ یا 7 لاکھ ڈالر لگاتے ہیں تو کتنے پیسے گارنٹی ہیں کہ وہاں لگ جائیں؟ اس کا کچھ آپ لوگوں کے پاس کبھی آپ نے کوئی کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے کہ جی ہمیں پیسہ لوگوں کا دیا ہوا ہوتا ہے، آپ ڈاکٹروں نے خود بہت زیادہ ڈونیٹ کیا ہوا ہوتا ہے، تو وہ صحیح جگہ پہ پہنچے، نہ کہ اوپن مارکیٹ میں بک رہے ہیں؟ بالکل، یہ ایک جو چیز میں بتانا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جب مسعود حمید خان ہمارے ڈاؤ جو یونیورسٹی تھے اس کے چانسلر، تو وہاں ہوتے نہیں، وائس چانسلر تھے، تو وہ کئی دفعہ ہمیں ڈٹر کرتے تھے، کوئی بھی ہم اکوپمنٹ دینا چاہیں، وہ کہتے تھے پہلے مجھے ایک اس کا اسٹرکچر بنانے دو تاکہ میں یہ سمجھ سکوں کہ وہ ان لوگوں کو ہی ملے گا، جیسے بلڈ پریشر کا یا کوئی، ہم نے انہیں کہا کہ بھئی ہم آپ کو یہ جو ہیں ڈیفیبریلیٹرز دے دیتے ہیں، تو ہمیشہ ہمیں کہتے تھے کہ بھئی آپ تھوڑا سا انتظار کریں، مجھے اسٹرکچر بنانے دیں تاکہ پھر اس اسٹرکچر میں ہو، کیونکہ ورنہ لوگ بہت زیادہ وہاں پر کئی دفعہ ناٹ بیکاز آف کہ وہ انہیں واقعی اس میں کوئی خرد برد کرنے کا شوق ہوتا ہے، بٹ آؤٹ آف ڈیسپریشن کئی دفعہ کچھ چیزیں لوگ اٹھا کے لے جاتے ہیں جو کتنی قیمتی ہوتی ہیں، یا کئی لوگ جو چھوٹے سے مالی فوائد کے لیے ایسی چیزیں کرتے ہیں۔ تو اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ ایک بڑا مشکل کام ہے کہ آپ یہاں بیٹھ کے وہاں کی اکاؤنٹیبلٹی کر سکیں، لیکن آپ یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی جو، جیسا آپ نے کہا کہ اپنا کے علاوہ، یعنی کہ جو اور بھی ادارے وہاں کام کرتے ہیں ان کے لیے بہت ضروری ہے
کہ ایک اسٹرکچر کے ساتھ کام کریں تاکہ اکاؤنٹیبلٹی رہے، ورنہ جو چیزیں ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی، وہ ان ہاتھوں میں چلی جاتی ہیں جہاں سے وہ دوبارہ یعنی کہ فروخت ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جو کہ اس لیے دی گئی ہوتی ہیں تاکہ غریب لوگوں کو مل سکیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے توسط سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اب ہمیں یہ وقت آ گیا ہے کہ باقاعدہ ان چیزوں کو، جیسے ماسک ہیں، اگر ہم چاہتے ہیں یونیورسل ماسکنگ ہو پاکستان میں، اور بہت سارے غریب لوگ جو ہیں they cannot afford to buy a mask، جو کہ صرف 15 روپے کا ہے پاکستان میں، اور جو خاص طور پہ اگر جو لوکل بنے ہوئے جو سرجیکل یا جو دوسرے ماسک ہیں وہ بھی 60 سے 120 روپے کے، لیکن وہ بہت بڑی قیمت ہے کسی عام غریب آدمی کے لیے خریدنا، ایک فیملی کے لیے خریدنا۔ تو میں کئی دفعہ ان سے کہتا ہوں کہ بھائی دیکھیں اس طرح کے ضرور انتظامات کریں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اکاؤنٹیبلٹی کیا ہے، جو بھی ہم پروڈکٹس بھیج رہے ہیں وہاں پر، اور جو اس لیے بھیج جا رہی ہیں، جیسے اپنا نے بہت اچھا کام کیا، اور ڈاکٹر ناہید عثمانی اور جو پریزیڈنٹ الیکٹ رضوان خالد، ہارون دورانی اور شیخانی جو پاس پریزیڈنٹ ہیں، ان سب نے مل کے ایک بڑی زبردست مہم چلائی اور $7 لاکھ جمع کیے۔ اس کے علاوہ جو لوکل چیپٹر ہے ہمارا پاکستان فزکس سوسائٹی، اس میں ڈاکٹر امین ندیم جو پریزیڈنٹ ہیں، ٹو پرانگ اپروچ ہونی چاہیے، یہ پاکستان ضرور بھیجیں بہت ساری چیزیں، اور پھر یہاں لوکل کمیونٹیز کو بھی دیں۔ تو جو لوکل چیپٹر تھا پی پی ایس کا، اس نے بھی یہ کیا کہ جا کے ہمارے جو کک کاؤنٹی شیرف تھے، اور آپ کو پتہ ہے جیل میں اس کی ایک بہت بڑی تعداد لوگوں کی جو ہے وہ بہت سارے جو ناگزار کی وجہ سے اس کا شکار ہوتے، تو انہوں نے ان کو بھی ماسک دیے، جو فرسٹ رسپونڈرز ہیں، پولیس آفیسر، پیرامیڈکس ہیں، اور جو کئی ہاسپٹل جو بہت ہی کمیونٹی ہاسپٹل ہیں ان کو۔ تو ہمیں بھی اس طرح نیڈز اسیس کر کے، اور ایک اکاؤنٹیبلٹی، بالکل میں آپ کے ساتھ اتفاق کروں گا کہ ہمیں اس پر بہت غور و خوض کر کے، اور ایک بہت اچھے جو اس کا اکاؤنٹیبلٹی کا اسٹرکچر ہے بنانا چاہیے، بالکل اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم خود بھی ان چیزوں کو مانیٹر کر سکیں اور بعد میں ان چیزوں کا حساب کر سکیں۔ بالکل ڈاکٹر صاحب، بہت صحیح بات کی۔ شرین کے پاس جاؤں گا۔ پالیٹکس، امریکن پالیٹکس کو کتنا آپ کا کتنا آپ دیکھتی ہیں، کتنا فالو کرتی ہیں؟ I like to follow politics and make sure that I'm up to date on current events. تو اس کا مطلب ہے آپ ٹرمپ کی ٹویٹس کو جو ہے پڑھتی ہیں؟ Yes, I see them. اچھا، یہ مجھے بتائیں، ایز این امریکن آپ کی کیا فیلنگز ہیں کہ آج کی پالیٹکس میں، کہ آج کل جس طریقے سے پالیٹکس ہو رہی ہے، ٹرمپ صاحب کی دو ٹویٹس جو ہیں وہ لوگوں کے جذبات، جو لوگوں کی فیلنگز ہیں اس کو ہرٹ کرتے ہیں۔ تو آپ امریکہ میں ہیں، امریکہ میں پلی بڑی ہیں، امریکنائز سوچ ہے آپ کی، جو جتنے بچے جیسے امریکہ سے محبت کرتے ہیں، امریکہ کو ان کا اپنا کنٹری سمجھتے ہیں، آپ کی کیا فیلنگ ہے کہ کیا یہ ہمارے ٹرمپ صاحب کو ایسا کرنا چاہیے، یا آگے آنے والے دنوں میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ ریپبلکن ہی ہوگی یا ٹرمپ صاحب دوبارہ آ رہے ہیں؟ کیا فیلنگ ہے آپ کی فرینڈز اور لوگوں سے جب آپ کی بات ہوتی ہوگی؟ جی۔ I don't support Trump, and I don't agree with his politics or the way that he attacks people using social media. So I hope that in the 2020 election, he does not become our president again for the next 4 years. اچھا، یہ جو ابھی اتنے ہنگامے ہوئے، اتنی چیزیں آپ نے دیکھی، لوگوں نے توڑ پھوڑ بھی کی، یہ دو گروپ تھے، ایک جو ہے پروٹیسٹ کر رہا تھا اور ایک لوٹنگ کر رہا تھا جا کے، اور ہم نے کل ہمارے ساتھ جو ہے پولیس چیف بھی آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے بتایا کہ تقریباً ہر اسٹیٹ سے جو ہے ان لوگوں کو پکڑا گیا ہے، اور تقریباً 245 جو ہیں ابھی تک لوگ گرفتار ہوئے ہیں جو کہ لوٹنگ میں مصروف تھے ڈفرینٹ اسٹیٹس میں۔ تو یہ بھی ایک اچھی بات ہے، جو بالٹیمور میں پچھلی دفعہ ہنگامے ہوئے تھے ان میں بھی انہوں نے بعد میں پکڑے لوگوں کو۔ لیکن آپ کا کیا وہ ہے کہ اس طریقے کو کیا گورنرز کی وجہ سے اس ہفتے، مطلب اس دفعہ بہت لمبا عرصہ، ہفتہ کے قریب، ایک ہفتہ پورے پروٹیسٹ ہوتے رہے اور لوٹنگ ہوتی رہی، تو اس میں آپ کو اس کی کمزوری چاہیں گے کہ گورنرز نے یا میئرز نے ایسا بڑھایا، یا ٹرمپ کی ٹویٹ کی وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوئیں؟ I think everybody in politics has a hand in what's going on right now, and many people are for and against defunding the police. So I think
we need people in government who are not going to support the police if the police are abusing citizens. So I think it's not just the mayors or the governors or Trump. I think it's all of them together. अच्छा, जैसे अभी आपने बात की तो उसमें से ये तो 1% लोग हैं पुलिस वाले जो इस तरह के अब्यूज केसेस में आते हैं और रिफॉर्म भी आ रहा है, पुलिस रिफॉर्म भी हर स्टेट्स में है आ रही है। तो हम चंद पुलिस वालों की मिस्टेक्स जो हैं उसको हम पूरे जितना भी पुलिस है, पूरी अमेरिका की जो पुलिस है उसको हम लोग ने गालियां देनी शुरू कर दी, उन पर बोतलें फेंकनी शुरू कर दी, उनके ऊपर गलत रिमार्क्स दे दिए। इवन कल मैं गया हूँ मॉन्यूमेंट पे तो वहां पुलिस वाला रिक्वेस्ट कर रहा था बेचारा कि क्योंकि वो कोई शायद कोई ऐसा लफ्ज बोलना नहीं चाह रहा हो या ज्यादा सख्ती से नहीं, वो कह रहा था प्लीज यहाँ से आप चले जाएं प्लीज। यूजली वो सिर्फ एक आवाज लगाते हैं गेट आउट फ्रॉम हियर, लेकिन कल मैंने देखा कि उसकी आवाज में बड़ी नरमी थी। तो हम सबके लिए, क्योंकि आपको पता है कि जो डेंजर लोग होते हैं वो मौका नहीं देते, वो फिर शूट भी करते हैं। और हर डाउनटाउन में आप देखें कहीं ना कहीं अच्छे बुरे लोग होते हैं, चाहे न्यूयॉर्क ले लें, शिकागो ले लें, न्यू ऑर्लियंस ले लें, बाल्टीमोर ले लें, अच्छे और बुरे लोग जरूर होते हैं। तो क्या ऐसा करना चाहिए लोगों को कि पुलिस को बिल्कुल ही उनका मोरल लो कर दें कि उनको कोई समझे ही ना? एक कानूनी तो है यहाँ पर I support the protests, and I hope the people continue to protest, because I feel like even if it's only 1% of police, 1% is too much. The police officers should not be making mistakes at that level. We don't let pilots make mistakes at 1% rate. We shouldn't let police officers make mistakes at that rate either. ओके, ग्रेट। डॉक्टर साहब, मैं आपसे यही क्वेश्चन पूछूंगा कि क्या जो है हमारे यहाँ जो कानून है अगर उसको थोड़ा सा नरम किया जाए, तो अगर आप कैलिफोर्निया का बॉर्डर ले लें, ह्यूस्टन का बॉर्डर ले लें, इवन वाशिंगटन में या शिकागो में भी इवन, तो आपको लगता है कि पुलिस रिफॉर्म के बाद जो है बहुत अच्छी तरह से वो लोगों से पेश आएंगे? अभी वो नहीं पेश आ रहे? देखिए, जो ये मौजू है ये बहुत, यानी अगर आप देखें तो इसकी जैसे शीनी ने कहा कि इसका एक कल्चर डेवलप हो गया हुआ है कि यानी बहुत से ऐसे वाक़यात होने लगे हैं जिनमें कि माइनॉरिटीज़ के साथ ये सलूक, नारवा सलूक किया जाता है और प्रिविलेज सलूक किया जाता है कुछ और कम्युनिटीज़ के साथ। तो ये चीज़ जो है, इस कल्चर को तब्दील करने के लिए ये प्रोटेस्ट बहुत ज़रूरी थे। उसकी जो उसमें जो वायलेंस इंटीग्रेट हुई या जो दूसरे अनासर शामिल हुए वो गलत था। लेकिन ये बात ज़रूर है कि जो पुलिस की रिफा है, रिफॉर्म्स हैं, वो बहुत लाजमी हो गए। और आप अगर देखें तो ये तो एक पूरा कल्चर है कि भाई अगर आप पुलिस वाले हैं तो आप जो है जनाब उसमें एक ख़ास लहजा इस्तेमाल करते हैं और ख़ास उसमें एक आपका एटीट्यूड है जब आप लोगों को रोकते हैं। तो ये एक बहुत ही जो पुराना रिवायती चीज़ है वो ये थी कि बीट कॉप्स होते थे। एक मोहल्ले में एक ही किस्म के लोग आते थे और वो उसी मोहल्लों, अब आम तौर पे पुलिस उन जगहों पे तो रहती नहीं जहाँ पे कि वो काम करते हैं। तो लिहाजा ये चीज़ें जो हैं उनकी सेंसिटिविटीज़ जो हैं वो ख़त्म होती जा रही हैं। तो ये अमेरिकन पुलिस का जो कल्चर है उसमें ये जो तब्दीलियाँ हैं, रिफॉर्म्स हैं, ये मैंडेटरी हैं। इसमें तो किसी को कोई शक नहीं। ख़ास तौर पे आप देखते हैं कि बड़े शहरों में जहाँ पे कि पॉपुलेशन जो है वो बहुत मिक्स होती है, उसमें जो है कल्चरली इनको सेंसिटाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। अब आप माशाल्लाह देखें कि यहाँ पर शिकागो में और कई और जगहों पे भी बड़े शहरों में पाकिस्तानी अमेरिकन बच्चे अब जा रहे हैं और उसमें एशियन और भी शामिल हो रहे हैं। उसमें जनाब आप देखते हैं कि अफ्रीकन अमेरिकन ब्लैक कम्युनिटी के लोग भी शामिल हो रहे हैं। लेकिन कल्चर जो ओवरऑल है वो अभी तक उसी तरह का है कि उसमें जनाब वाली ब्रुटैलिटी का बहुत बड़ा हिस्सा है, जो कि आप अभी देख चुके हैं। और अभी आपने जॉर्जिया में देखा कि फिर ऐसा वाक़या हुआ एटलांटा में। अभी ये सब वाक़यात के दौरान 75 साल के आदमी को बफलो में धक्का दे के फेंक दिया गया। तो जहाँ तक हम ये बहुत अच्छे पुलिस वाले होंगे, ज़रूर होंगे, लेकिन आपको जैसे पता है कि एक यानी कि विनेगर का जो कतरा है वो पूरे दूध को जो है ख़राब कर देता है, या एक छोटी सी चीज़ आप जहर का कतरा डाल दें तो वो उस पूरे तालाब में जो है पॉइजनस कर देगा उसके पानी को।
تو اس بہت طرح کی جو چیزیں ہیں اس لیے ان کا ہمیں نوٹس ضرور لینا ہے، اور یہ اصلاح ضروری ہے. اکاؤنٹیبلٹی پولیس کی بھی ضروری ہے نا، کہ بالکل جب اگر وہ کوئی ایسی غلط حرکت کریں تو اس بالکل کا آئی پوری ایگری. طرح ہونا چاہیے. لیکن ان کی عزت ضروری ہے قانون کی، جو آپ نے عرض کیا. بالکل قانون تو آپ ہولڈ کرنا ہے لیکن انٹیگریٹی کے ساتھ اچھا اور ایکویلٹی کے ساتھ. بالکل. اب میں کلوزنگ ریمارکس لوں گا، لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا پولیس ریفارم میں آپ کیا تبدیلی، اگر آپ سے کوئی کہے کہ آپ اس میں کیا تبدیلیاں دیکھنا چاہتی ہیں، تو آپ کیا، کیونکہ آپ ہمارے ملک کا فیوچر ہو، امریکہ کا فیوچر ہو، آپ جیسے بچے جو ہیں یہاں کے فیوچر ہے نا، تو آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے کہ کس قسم کے پولیس ریفارم ہونا چاہیے؟ I hope that they require police officers to have more credentials. Right now, there's less requirements that are expected of police officers than a lot of other jobs. Like even hairstylists, I saw have to do more work and accumulate more hours of practice before they become hairstylists than police officers have to do before they become police officers. So I hope that there's greater requirements and higher standards expected of police officers in the future. اوکے ڈاکٹر صاحب، آپ کیا کہیں گے کہ کس قسم کی ریفارم؟ میرا یہ خیال ہے کہ جو یہاں پر ایک شکاگو میں ایک شروع کی گئی تھی جسے ہم کیپس کہتے ہیں، کمیونٹی آلٹرنیٹیو پولیسنگ، اس کا یہ تھا کہ جتنا زیادہ، اب جیسے ضروری نہیں کہ تھانے میں آدمی اس وقت جب اسے تکلیف ہو، پولیس اور کمیونٹیز کو آپس میں ملاقاتیں کرنی چاہیے اور آپس میں بیٹھ کے فیصلے کرنے چاہیے کہ کس طرح بہتر طریقے سے ان علاقوں کا تحفظ کیا جا سکتا ہے. جیسے ہمارے شکاگو میں ڈیوان کا علاقہ ہے جس میں ہندوستانی اور پاکستانی دکانیں، پاکستان کی بہت ساری دکانیں، پاکستانی امریکنز کی بہت ساری، اس میں جو ہے وہ اب بھیجنے لگے ہیں ہمارے پاکستانی امریکن ٹرین، کیونکہ کلچرلی وہ سینسٹیو ہو جاتے ہیں ان علاقوں سے، وہ ان لوگوں کو جانتے ہیں، انہیں کے وہ بچے ہیں، تو وہ اس کمیونٹی سے ان کا ایک تعلق ہے، وہ ان کو جانتے ہیں. تو پولیسنگ میں یہ چیزیں ہونی چاہیے کہ آپ کا کوئی لنک تو ہو، جس جگہ کو آپ جا کے تحفظ دینا چاہتے ہیں ان لوگوں کو جانتے ہیں، ان کا کلچر آپ جانتے ہو. مثلا شروع میں بہت دفعہ ایسا ہوا کہ ڈیوان میں کچھ آفیسرز جاتے تھے اور وہ خاتونوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کرتے تھے کسی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، اور جب سے ہمارے اپنے بچے آئے تو انہوں نے وہ سمجھے، ان باتوں سینسٹیوٹی سمجھتے ہیں، عزت سے بات کرنا جانتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک بہت ہی مطلب ایک کمپریہنسو قسم کا، جو جیسے شیرین نے آپ سے کہا، تو ایک بڑی کمپریہنسو ریفارم چاہیے. جو مجھے یاد ہے کہ 4 یہ باتیں جو ہمارے پنجاب کے وزیر اعلیٰ اور پولیس چیف سے یہاں کے ملاقات کرنے کی خواہش کا اظہار کیا، تو میں انہیں لے گیا. یہ آج سے کئی سال پہلے کی بات ہے. کہا کہ میں کس طرح کی مجھے رائے دینا چاہیں گے، تو اس نے کہا کہ دیکھیں جی 4 آرز ہیں اس میں. ایک ہے ریکروٹمنٹ، جیسا کہ شینی نے کہا کہ ریکروٹمنٹ آپ کس کی کرتے ہیں، کیا کریڈینشیل ہے جس کو ریکروٹ کریں گے آپ اس پولیس میں، اس کی کیا، پھر اس کے بعد اس کی جو ہے ریٹینشن ہے، کیا اس کو آپ ٹریننگ دیں گے اور کیا آن گوئنگ بیسس پہ ٹریننگ دیں گے. وہ ہے رینوول. تیسرا جو ہے کہ بھئی اس کو ہر وقت، جیسے ہمارے ڈاکٹروں میں کنٹینیوئنگ میڈیکل ایجوکیشن ہے، بورڈ سرٹیفکیشنز ہیں، اسی طرح ان کی بھی ہونی چاہیے. پھر ریلیز، یعنی کہ جب اگر کوئی آدمی اپنے معیار پر پورا نہیں اترتا، یا تو آپ اس کو ریلیز کرتے ہیں اس طریقے سے، یا پھر وہ ریٹائر ہو کے ریلیز ہوتا ہے. تو جب انہوں نے یہ کہا، انہوں نے ان سے سوال کیا کہ آپ اپنی پولیس کو تنخواہ کیا دیتے ہیں، تو انہوں نے کہا ہم ان کو دیتے ہیں جناب، اس وقت بن رہے تھے تقریباً $50. وہ کہتے ہوئے بھی شرما. تو انہوں نے کہا بھائی آپ کے پاس تو بہت بڑا مسئلہ ہے، اس کو تو ہم حل نہیں کر سکتے. لیکن امریکہ میں یہ بات نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی تنخواہوں میں کمی ہے، پینشن ان کی بہت اچھی ہے، بینیفٹس بہت اچھے ہیں. یہاں پہ تو اس لحاظ سے پولیس والے ہیں، جی جو یہاں پہ پولیس والے ہیں ان کو تو بڑی ہینڈسم سیلری ملتی ہے، اور یہ بالکل اس نے جو بات کی، اس نے ڈائریکٹ نمبرز نہیں گنائے بلکہ ان کی ٹریننگ پہ اٹھائے کہ ان کو کس قسم کی ٹریننگ ملتی ہے. اور اب میرا خیال ہے کہ جس طریقے سے ریفارم ہوگا، اور یہ میں آپ کو بات بتاؤں، یہ کچھ سالوں میں پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا لیکن میں بتانا ضروری سمجھوں گا کہ کافی سالوں پہلے میرے ایف بی آئی کے ڈائریکٹر سے ایک ماسک کے اندر ملاقات ہوئی، تو اس نے کہا میری لائف میں پہلی دفعہ ماسک میں آیا ہوں، and he is almost
डेवलपमेंट के करीब था वो, मतलब काफी। तो मैंने कहा, तो फिर मुझे थोड़ा सा वो हुआ, मैंने उससे पूछा कि क्यों, मतलब तुम्हें इतना अरसा यहाँ हो गया, तुम्हें मुस्लिम्स जो हैं वो वैसे भी, तो कहने लगा कि हमने अपने आप को चेंज किया है, अब हम अगर तुम लोगों के दरमियान रहेंगे तो तुम्हारा कल्चर समझेंगे, फिर हमें पता चलेगा कि हाँ तुम लोगों में भी ऐसे लोग हैं, अच्छे बुरे होते हैं, लेकिन अगर हम तुम लोगों को समझेंगे नहीं तो फिर हम कैसे डिसीजन ले सकते हैं। तो वो, और उसके बाद आप यकीन करें, यहाँ की अक्सर मॉस्क में लोग जाते हैं फ्राइडे को, पुलिस वाले भी जाते हैं, दूसरे एजेंसीज के लोग भी जाते हैं, इंटरफेथ का जब भी कुछ होता है उसमें पुलिस, ये अपने फायर डिपार्टमेंट पे कह रहे हैं मैं लाइफ टाइम में पहली दफा आया हूँ। तो क्या हुआ कि ये जो 10-12 साल गुजरे हैं ना, इसमें ये लोग भी बहुत करीब हो गए हैं, इन लोगों ने भी अंडरस्टैंडिंग की, और ये बात बिल्कुल शरीफ जी 3-4 पॉइंट बताए ना कि पुलिस रिफॉर्म में ये होने चाहिए, ये बिल्कुल होने चाहिए, क्योंकि जब तक आप दूसरे के कल्चर को नहीं समझ सकते, आप उनसे डीलिंग नहीं कर सकते। तो प्रोग्राम का टाइम खत्म हो गया। शहरी, आपने कोई क्लोजिंग रिमार्क्स, कोई बात कहनी है जो मैं दिल में हो आपके, आपने करना चाह रही हो, मैंने टाइम ना दिया हो, प्लीज। No, thank you so much for having me. This is very nice. थैंक यू। डॉक्टर साहब, आप कुछ कहना चाहेंगे आखिर में? जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं यही कहना चाहूँगा कि ये टू वे स्ट्रीट है, जैसा कि आसिम भाई आपने कहा कि हमें भी बहुत कोशिश करनी चाहिए कि हम जाके अपने जो ये लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं और जो दूसरे, मैं तो हमेशा कहता हूँ कि जो सेनेटर्स, कांग्रेसमैन, पब्लिक हेल्थ ऑफिशियल, पब्लिक ऑफिशियल्स, उनसे हमारे राब्ते एक बहुत अच्छी सतह पे कायम रहने चाहिए। जो आपने कहा, रवाबित रहने से जो है वो आदमी की अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है। अगर जब हम एक दूसरे को समझते नहीं है तो फिर हमारे जो है डर और फियर्स बढ़ जाते हैं एक दूसरे के लिए। तो ये सबसे अच्छा पैगाम है कि हमें चाहिए कि हम बहुत काविश करें अपनी तरफ से और मिलजुल कर एक दूसरे के साथ पहले तो आपस में अंडरस्टैंडिंग करें कि हमारे मसाइल क्या, और फिर हम उनसे जाकर मिलें। क्योंकि जैसे एक यूएस सेनेटर एलन डिक्सन थे में, जब हम उनसे एक मसले पे डिस्कशन करने गए तो उन्होंने हमसे कहा कि मुझे बड़ी खुशी हुई, ये 1992 की बात है, कि पाकिस्तानी अमेरिकन से मैं पहली दफ़ा मिला हूँ और आप लोग एक डैड की शक्ल में आए हैं और मैं आपके मसले में मैंने, और जब मैं फैसला करूँगा तो आप लोगों के बारे में ज़रूर सोचूंगा, लेकिन अगर मैं आप लोगों से नहीं मिलता तो मैं आप लोगों के बारे में कुछ भी फैसला कर सकता था। तो ये एक बहुत ही प्रोफाउंड किस्म का बिल्कुल डॉक्टर साहब, कि लोगों को हमें ये उन्हीं की जिम्मेदारी है, हमें भी उन्हें आपको समझवाने की कोशिश करनी चाहिए। शुक्रिया बहुत बहुत। बिल्कुल, बहुत सही बात की डॉक्टर साहब आपने। नाज़रीन, हमारे इस प्रोग्राम में जो है मुख्तलिफ नौइयत के लोग आते हैं, अपनी बात करते हैं, लेकिन आजकल हमने जो है वो जो नए ग्रेजुएट हुए हैं उनसे मुलाकात का सिलसिला शुरू किया है। अगर आप समझते हैं कि आपने भी ग्रेजुएट हुए हैं, अगर आपने किंडरगार्टन से ग्रेजुएट किया है तो फिर तो मोस्ट वेलकम क्योंकि हमें नहीं पता था कि तो यहाँ ग्रेजुएशन जो है वो किंडरगार्टन से लेके, जब हम यहाँ आए तो मिडिल स्कूल, फिर हाई स्कूल, फिर कॉलेज, हर साल 4-3 साल बाद आप ग्रेजुएट होते हैं। तो आप लोग प्लीज, इस दफा आप लोगों के साथ बड़ी नाइंसाफी हुई है, इस वायरस ने जो है आप लोगों को घर में बैठने पे मजबूर कर दिया है। तो फिर एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज। Washington Night Show with Asim Siddiqui.